مصلی علی محمد و آل محمد، حضرت عباس علمدار کا روضہ سامنے۔ ہم یہاں پر چار شعبان کا کیک کاٹنے آئے ہیں، مولا عباس علمدار کا اور مولا حسین سید بادشاہ اور مولا سجاد کا۔ آپ تمام مومنین کو مبارکباد۔ لنگر و نیاز بس عوام فیملی کی طرف سے ہے اور ان کے لیے بہت ساری دعائیں۔ بیل الحرمین کا یہ خوبصورت منظر، حضرت عباس علمدار کے روضے سے آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں۔ صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہم۔ مولا عباس علمدار کا روضہ آپ کے سامنے اور یہ بس کا اہتمام کیا گیا ہے، اور محمد ہارون بابر عوان صاحب، وائف زین، نگار خان، عبد الغنی خان، ظہور الحق عوان، فائزہ نورین اور ان کے تمام جملہ مومنین مومنات، ان کے اہل خانہ اور جو ہے دیگر دنیا کے جتنے بھی مومنین مومنات ہیں، ان سب کی طرف سے لنگر و نیاز۔ اور یہاں پہ یہ جو کیک کاٹے گئے ہیں، تین کیک لے کر آئے ہیں، یہ مولا عباس، مولا حسین اور مولا سجاد علیہ السلام کا زیارت امام حسین پڑھی جا رہی ہے۔ اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکات وامرت بالمعروف ونهیت عن المنکر وطعت اللہ ورسولہ حتی اتاک الیقین ولعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة سلمتك۔ نیاز نگر کا اہتمام جو ہے بنین اور زین، ان کے اہل خانہ اور تاج محمد، ان کی شہزادی انیکا، ان کی طرف سے اور نصرت بی بی۔ واشهد انك من دعائم الدين واركان المؤمنين واشهد انك الامام والبر والتقي الرزي الزكي الهادي المهدي واشهد ان الائمه من ولدك كالمصطفى۔ تین اور چار شعبان جو ہے کیا ہی بات ہے، کربلا میں منانے جا رہے ہیں۔ میں نے اعلان کیا تھا بس کا کہ اس سال پچھلے سال کیک کاٹا اور نیاز کیا، اس سے پچھلے سال بھی سال نہیں ہے، تو ایک ہمارے دوست محمد ہارون بابر صاحب نے کہا کہ یہ میری طرف سے انشاءاللہ لنگر نیاز ہوگا، اور یہاں پر ان کی طرف سے بس کا اہتمام۔ جائیے مل کے مولا مہدی، آ جائیے مولا مہدی، آ جائیے دیدار کی آخری آس میں ہے یہ خادم تمہیں، مولا مہدی آ جائیے مولا مہدی آ جائیے، کیجیے قبول آقا میرا سلام، بس ایک عزادار ہے میرا نام، قابل ہی جانتا ہوں مگر کہتا ہوں خود کو تمہارا غلام، کیا ہوں یہ خود مجھ کو بچ لائیے مولا مہدی آ جائیے، مولا
بالفضل کے در پہ موجود ہیں، سماعت کیجئے گا۔ مولا مہدی آ جائیے، کرنا ہے تسخیر شام آپ کو، لانا ہے حق کا نظام آپ کو، تو اے وارث ذوالفقار علی، لینا ہے جب انتقام آپ کو، تو مولا غازی کو بھی ساتھ لے آئیے۔ مولا مہدی آ جائیے، مولا مہدی آ جائیے، مولا مہدی آ جائیے، مولا مہدی۔ خوشنودی امام امیر زمان اور تمام حاجات کی قبولیت کے نیت سے تمام بے اولاد افراد آج کے دن قدرس کو شفا ملی، بحق امام حسین تمام بے اولاد افراد کو اولاد صالحہ، امام حسین السلام کی مودت رکھنے والی اولاد پروردگار کا فرمائے، تمام حاضرین تمام سامعین کی تمام حاجات کی قبولیت کے نیت سے سلام بھائی، کیک کٹ رہا ہے، ایک مرتبہ اور مل کے دعائے امام زمانہ سیدھا پڑھو، بسم اللہ اللهم قول لبنيك حجة الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل محمد و آل محمد صلوات۔ یہ ہمارا بچہ ہے، یہ بھی منقبت پڑے گا، اتنی دیر میں تسلیم ہو رہی ہے۔ بسم اللہ بسم اللہ کیا کہنے، پڑھے پلما اسے سجدے کرے سجدہ کہتے وہ پیاسا پیاسنے جس کی کیا صحرا دریا کو، کیا کہنا، وہ پیاسا پیاس نے جس کیا صحرا دریا کو، بادا ہے سس
کیا بات ہے مہدی کا تو رسول آؤ نئے معجزہ جشن چار شعبان مولا عباس کا کربلا میں عوان فیملی کی طرف سے Yeah.
الوالد بالانتظار. Thank you.
बनीन हनीका सिस्टर और ताज मोहम्मद उसकी फैमिली नुसरत बीवी उन सब की तरफ से लिहाज है और बरा में Thank you.